अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहिउद्दीन नवाब साहब का नावल मुक़द्दर का पार्ट 28 स्टार्ट कर रहा हूँ। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जो आप लोग मेरा चैनल देख रहे हैं और मुक़द्दर नावल को सराह रहे हैं, पढ़ रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। लीजिए, मुक़द्दर का पार्ट 28 पेश खिदमत है। जिसान आपसे ज़्यादा जानते हैं कि किस मुजरिम का पीछा कब करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। प्लीज़ आप अपने कमरे में जाकर सो जाएं। मैं 12 बजे इन्हें जगा दूंगी तो वो अस्पताल चले जाएंगे। खुदा के लिए आप इन्हें 2 घंटे तक सोने दें। वो वापस जाते हुए बोली, मेरी ऐनी के साथ धोखा हो रहा है, लेकिन मैं इसे धोखा खाने नहीं दूंगी। इसे पाशा के फराड से बचाऊंगी। अभी तो जा रही हूँ मगर जागती रहूँगी। वो वहाँ से चली गई। ऐनी ने बाहर आकर पाशा से कहा, यहाँ के सिक्योरिटी गार्ड को देख रहे हो? मेरे बाहर आते ही सब अलर्ट हो गया। मुझ पर पाबंदियाँ आयद की गई हैं, वरना मैं कल तुमसे बाहर कहीं मिलती। ये पाबंदियाँ तुम्हारी बेहतरी के लिए हैं। तुम्हें कुछ अरसे तक यहाँ से बाहर नहीं निकलना चाहिए। मैं तो निकलूँगी। कल वादा करो कि कल यहाँ आओगे, ऐनी से मुलाकात करोगे। वो कुछ कहना चाहता था मगर इससे पहले वो बोली, प्लीज़ इनकार ना करना, क्योंकि कल उरूज भी मेरे साथ रहेगी। तुम सर के बल आओगे। वो मुस्कुराते हुए बोला, ये बात नहीं है। मैं भी चाहता हूँ कि यहाँ रोज़ रोज़ आना मुनासिब नहीं। तुम्हारे बुज़ुर्ग बुरा मान जाएंगे। मैं अपने बुज़ुर्गों से निमट लूँगी। ये बताओ किस वक्त आओगे? चलो मैं ही बता देती हूँ। उरूज कल थी। कल भी रात की ड्यूटी 8 बजे ड्यूटी पर जाएगी। अगर तुम आज की तरह शाम 6 बजे आओगे तो इससे ज़्यादा बात करने का मौका नहीं मिलेगा। तुम 4 बजे आओगे? बोलो हाँ। वो हंसते हुए बोला, तुम तो जबरन कबूल करा रही हो। जबरन नहीं जनाब, मैं जानती हूँ कि तुम 4 बजे ज़रूर आओगे। चूँकि इनकार की तो गुंजाइश ही नहीं रही है तो तुम अब जा सकते हो। वो टैक्सी की तरफ बढ़ना चाहता था। ऐनी ने मुसाफिर के लिए हाथ बढ़ाया। इसने इसके हाथ को देखा, फिर मुस्कुराकर अपने दोनों हाथों से इसके हाथ को थाम लिया। वो हाथों को नरम व गरम नाजुक सा था, जैसे नन्ही सी कबूतरी हाथों में हो। इन लम्हात में वो बहुत अच्छी लग रही थी। अगर पाशा लाशौरी तौर पर टटोला जाता, इसका नफ्सियाती तजुर्बा किया जाता, तो वो इसके फ़ौरन मालूम हो जाती थी कि वो ना चाहते हुए भी इसकी तरफ झुक रहा था। वो शऊरी तौर पर इस बात को तस्लीम ना कर रहा, अलबत्ता ये मान रहा था कि वो इसे दिलो जान से चाहती है। वो अपने हिस्से की मोहब्बत अपनी नरम और नाजुक हथेली के ज़रिए पेश कर रही है। ऐनी को जैसे एतमाद था कि वो इसकी तरफ माइल हो रहा है, लेकिन वो यहाँ से जाने के बाद मुसाफे के दौरान हुई छुपी हुई लरजती हुई हथेली को याद ज़रूर करेगा। वो इसे आहिस्ता हाथों के दरमियान से आहिस्ता निकल गई। मुसाफे का अख्ताम हो गया। वो टैक्सी में बैठकर इसे स्टार्ट करते हुए बोला, शब खैर। वो आहिस्ता ड्राइव करता हुआ बड़े मेन गेट की तरफ बाहर एक मखसूस रफ्तार से ड्राइविंग करने लगा। वो दोनों हाथों से स्टीयरिंग को थामे हुए था, लेकिन अभी तक यूँ लग रहा था जैसे इसके हाथ इसके दोनों हाथों के दरमियान ही हो। आहिस्ता फिसलते हुए जुदा हो रहा है। वो एक आशिक की तरह नहीं सोच रहा था, लेकिन बड़े प्यार से ये मान रहा था कि ऐनी बहुत अच्छी है। बेशक मुझे दिल से चाहती है, लेकिन मेरा दिल एक ही है। ये एक ही लड़की के लिए धड़कता रहेगा, और वो लड़की उरूज और सिर्फ उरूज है। इसकी ज़िंदगी में बेक वक्त 2 लड़कियां आई थी और हालात बता रहे थे कि वो गेंद की तरह दोनों के दरमियान कभी इधर कभी उधर लगता रहेगा। इन दोनों ने ऐसा उलझाया हुआ था कि वो इनसे ताल्लुक़ात रखने के दूसरे पहलू पर गौर नहीं कर रहा था, और वो दूसरा पहलू ये था कि इसके दुश्मन पैदा हो रहे थे। ऐनी के बुज़ुर्ग तो दुश्मनी करने ही वाले थे, लेकिन सबसे ख़तरनाक इंतकामी कार्रवाई दुर्रानी कर रही थी। शहबाज दुर्रानी ने अपने एक मातहत को हुक्म दिया था कि वो पाशा की निगरानी करे। शहबाज ये मालूम करना चाहता था कि पाशा ऐनी के घर क्यों
کیا وہاں ذیشان سے ملاقات کر رہا ہے؟ کیا ذیشان کا اعلی کار بن کر اس نے جواد کو اغوا کیا تھا اور اسی نے جواد کو قتل کیا تھا؟ شہباز جہاندیدہ تھا، شطرنج کا کھلاڑی تھا، اس کی عقل یہ تسلیم نہیں کرتی تھی کہ ایک معمولی ٹیکسی ڈرائیور بڑے منظم طریقے سے اس کے آدمیوں سے ایک ساتھ فائرنگ کرے گا اور جواد کو اغوا کر لے جائے گا اور اسے قتل بھی کر دے گا۔ یہ صرف دردانہ کی تسلی کے لیے پاشا جانی کی نگرانی کروا رہا تھا۔ اس وقت اس کا ماتا ٹیکسی سے کچھ فاصلہ رکھ کر تعاقب کر رہا تھا، موبائل فون کے ذریعے اسد عزیزی سے کہہ رہا تھا، میں اس کے حکم سے ٹیکسی ڈرائیور پاشا جانی کی نگرانی کر رہا ہوں۔ وہ تقریباً 4 گھنٹے ذیشان کی کوٹھی میں رہا تھا، اس کے بعد اب کہیں جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کی نگرانی جاری رکھو، کوئی خاص بات معلوم ہو تو مجھے فوراً اطلاع دو۔ جس طرح شطرنج کی بساط پر مختلف خانے ہوتے ہیں، اسی طرح تقدیر کی بساط پر کئی آڑی ترچھی لکیریں ہوتی ہیں اور دنیا میں پیدا ہونے والے ان لکیروں پر چلنے کے پابند ہوتے ہیں، نہ چاہتے ہوئے بھی انہیں چلنا پڑتا ہے۔ انسان عام طور پر یہ سمجھتا ہے کہ وہ اپنی مرضی کے مطابق چل رہا ہے، جیسے پاشا سمجھ رہا تھا کہ وہ اپنی مرضی کے مطابق عروج سے ملنے جا رہا ہے۔ عروج اور عینی سمجھ رہی تھی کہ وہ پاشا کو اپنی مرضی کے مطابق بیک وقت دونوں کی طرف مائل کر سکیں گی۔ شہباز درانی اپنی پلاننگ کے مطابق اس کی نگرانی کروا رہا تھا، یہ نہیں جانتا تھا کہ آئندہ کیا ہونے والا ہے۔ ذیشان 12 بجے کے بعد ہسپتال جانے والا تھا۔ اس طرح شہباز کو یہ اطلاع ملنے والی تھی کہ پاشا جانی وہاں گیا تھا، پھر اس کے 2 گھنٹے کے بعد ذیشان وہاں گیا۔ آخری معاملہ کیا ہے؟ پاشا 4 گھنٹے ذیشان کی کوٹھی میں رہا، اس سے باتیں کرتا رہا، پھر 2 گھنٹے بعد دونوں ہسپتال میں کیا کر رہے ہیں۔ اس طرح میری مقدر ہیرا پھیری سے حالات نئی کروٹیں بدلنے والے تھے، اور حالات کا رخ بدلنے کے لیے حشمت بھی لیڈی ڈاکٹر آرزو کے ساتھ گھر سے نکل پڑا تھا۔ یہ تمام افراد بیک وقت اپنے اپنے عمل سے ایک دوسرے کی تقدیر پر اثر انداز ہونے والے تھے۔ اسی کو مقدر کا کھیل کہا جاتا ہے۔ آرزو کار ڈرائیور کرتی ہوئی ہسپتال کے احاطے میں پہنچ گئی۔ حشمت اس کی ساتھ والی سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا۔ پہلے تو اس نے سوچا تھا کہ آرزو کے بنگلے سے باہر نہیں نکلے گا، وہیں روپش رہے گا، لیکن اس کے سوچنے سے کیا ہوتا ہے، میں نے اسے 4 دیواری سے باہر نکلنے پر مجبور کر دیا تھا، اور وہ سمجھ رہا تھا کہ عینی سے انتقام لینے کے لیے وہاں پر آیا ہے۔ بے شک وہ انتقامی کارروائی کرے گا، لیکن جس حد تک میں چاہوں گا۔ وہ کار کے اندر چھپا بیٹھا تھا۔ اس کی کوشش تھی کہ کوئی اسے دیکھ نہ پائے۔ رات اندھیری تھی، ہسپتال کے احاطے میں جا بجا روشنی تھی۔ آرزو نے ایسی جگہ پر کار روکی جہاں پر تاریکی تھی۔ اس نے کہا، پہلے ہسپتال میں جا کر دیکھتی ہوں عروج ڈیوٹی پر آئی ہے یا نہیں، اور اگر آئی ہے تو کس قدر مصروف ہے۔ وہ بولا، تمہیں عروج سے پہلے کبھی نہیں دیکھا ہے، کوشش کرنا کہ اس وقت بھی اس کی نظر پر تم نہ پڑے اور تم اسے دیکھتی رہو، اس کی مصروفیات کا اندازہ کرتی رہو۔ وہ دروازہ کھول کر باہر نکلتے ہوئے بولی، فکر نہ کرو، میں محتاط رہوں گی۔ وہ دروازہ بند کر کے تیزی سے چلتی ہوئی ہسپتال کی عمارت کے طرف جانے لگی۔ اس وقت رات کے 10 بجنے والے تھے۔ عروج نے پاشا سے کہا تھا کہ وہ 12 بجے سے پہلے نہ آئے، لہٰذا حشمت کے لیے اندیشہ نہیں تھا کہ پہلے کی طرح پاشا اسے وہاں دیکھ لے گا۔ پھر ذیشان بھی وہاں 12 بجے کے بعد ہی آنے والا تھا۔ یوں کہنا چاہیے کہ میں ابھی حشمت پر مہربان تھا۔ آرزو ہسپتال میں آئی۔ رات کے وقت زیادہ بھیڑ نہیں ہوتی ہے، صرف ایمرجنسی وارڈ میں لوگوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے۔ آرزو ہسپتال کے مختلف حصوں سے گزرتی ہوئی اس کمرے کی طرف آئی جس دروازے پر لیڈی ڈاکٹر عروج کے نام کی تختی لگی ہوئی تھی۔ دروازہ بند تھا، باہر 2 سپاہی کھڑے ہوئے تھے۔ اس نے کھڑکی کے پاس آ کر دیکھا تو اندر پولیس انسپکٹر بیٹھا ہوا تھا، لیکن عروج وہاں نہیں تھی، اس کی سیٹ خالی تھی۔ اس نے ایک سپاہی سے پوچھا، کیا لیڈی ڈاکٹر عروج نہیں ہے؟ سپاہی نے کہا، وہ ایک زخمی کا آپریشن کر رہی ہیں۔ آرزو اپنے تجربات سے سمجھ گئی کہ کوئی پولیس کیس ہے۔ اس نے انجان بن کر پوچھا، کیا کوئی پولیس کیس ہے؟ ہاں، ایک شخص کو گولی مار دی گئی ہے، اس کے بدن سے گولی نکالی جا رہی ہے۔ آپ ڈاکٹر سے ملنا چاہتی ہیں تو 1 گھنٹے کے بعد آئیے، ابھی وہ آپریشن میں مصروف ہے، پھر اس کی رپورٹ لے کر ہمیں دیں گی، تب وہ آپ کو اٹینڈ کر سکیں گی۔ کوئی بات نہیں، میں 1 گھنٹے بعد آ جاؤں گی۔ وہ وہاں سے واپسی پر سوچ رہی تھی کہ اچھا موقع ہے، وہ 1 گھنٹے تک بری طرح مصروف رہے گی، اس وقت تک ہم اپنا کام کر کے نکل جائیں گے۔
اس نے کار کے پاس آ کر کھڑکی پر جھک کر یہی بات حشمت سے کہی تو اس نے کہا پھر تو ہمیں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، میں ابھی تمہارے ساتھ اس کے کوارٹر تک چلتا ہوں۔ وہ بولی حشمت ہمیں عروج کی طرف سے تو اطمینان ہو گیا ہے، پھر بھی میرا دل ڈرتا ہے یہاں کوئی تمہیں دیکھ نہ لے۔ تم فکر نہ کرو، یہاں سے اس کا کوارٹر صرف 50 قدم کے فاصلے پر ہے، ہمیں وہاں تک جانے کا اور پھر واپس آنے کا رسک لینا ہی پڑے گا، اور یہ تم جانتی ہو کہ نو رسک نو گیم۔ وہ دروازہ کھول کر باہر آ گیا، پھر دونوں روشنی سے بچتے ہوئے تاریکی سے گزرتے ہوئے کوارٹر کے دروازے تک پہنچ گئے۔ اس نے جیب سے وہ دو قسم کے تار نکالے، پھر دروازے کے لاک کو کھولنے کی کوشش کرنے لگا۔ یہ کام آسانی سے نہیں ہوتا، کچھ تو محنت کرنی ہوتی ہے، کچھ انتظار بھی کرنا ہوتا ہے۔ آرزو گھبرا رہی تھی، ادھر ادھر دور تک محتاط نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ پھر وہ آہستگی سے بولی کھل گیا۔ وہ دروازہ کھول کر فوراً ہی اندر آئے، اسے اندر سے بند کیا، پھر ایک ٹارچ کی روشنی میں کوریڈور سے گزرتے ہوئے کمرے میں آئے۔ یہ وہی کمرہ تھا جہاں حشمت نے آئینی سے پہلی بار انتقام لینے کی کوشش کی تھی۔ اس کے کپڑے پھاڑ ڈالے تھے، اس کی عزت سے کھیلنا چاہتا تھا لیکن ناکام رہا، وہاں سے بری طرح زخمی ہو کر گیا تھا۔ وہ ٹارچ کی روشنی میں کمرے کی ایک چیز کو دیکھنے لگی۔ حشمت کی معلومات کے مطابق عروج اپنے چھوٹے سے ہینڈ بیگ میں ضروری سامان رکھتی تھی اور اسی میں آئینی کی دوائیں بھی رکھتی تھی۔ وہ بیگ وہاں نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ اس کمرے سے نکل کر دوسرے کمرے میں آئی، وہاں بیڈ پر روشنی ڈالتے ہی وہ بیگ تکیے کے پاس رکھا ہوا دکھائی دیا۔ وہ تیزی سے چلتے ہوئے اس کے قریب آئے۔ آرزو چین کھول کر اس کے اندر کی چیزیں دیکھنے لگی۔ اس میں عروج کی ضرورت کا کچھ سامان تھا۔ وہ مختلف قسم کی آئی ڈراپس کی شیشیاں تھیں اور کچھ ٹیبلٹس اور کیپسول تھے۔ حشمت نے سرگوشی میں کہا یہی آئینی کی دوائیں ہیں؟ وہ تائید میں سر ہلا کر بولی ہاں میں سمجھ رہی ہوں۔ اس نے اپنا بیگ کھول کر ایک چھوٹا سا ڈبہ نکالا، اس میں کسی دوا سے بھری ہوئی ایک سرنج رکھی ہوئی تھی۔ اس نے اس کا سیفٹی کیپ ہٹا کر آئی ڈراپس میں چند قطرے انجیکٹ کیے، پھر اسے بند کرنے کے بعد دوسری شیشی میں بھی یہی کیا۔ ایسا کرتے ہوئے اس کا دل خوف سے دھڑک رہا تھا۔ وہ اپنے محبوب کی خاطر پہلی بار ایسی واردات کر رہی تھی۔ وہ جلدی سے فارغ ہو کر وہاں سے جانا چاہتی تھی۔ کام ایسا تھا کہ اسے کرتے وقت اس کے ہاتھ لرز رہے تھے۔ حسرت میں اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر کہا تمہیں خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے، میں تمہارے ساتھ ہوں، بات بگڑے گی تو میں بتاؤں گا، تم پر کسی طرح کوئی آنچ نہیں آنے دوں گا۔ اس نے کارروائی مکمل کرنے کے بعد دونوں آئی ڈراپس عروج کے بیگ میں رکھے، پھر اسے بند کرتے ہوئے کہا فوراً یہاں سے چلو۔ حشمت نے ٹارچ کی روشنی سرنج کے ڈبے پر ڈالتے ہوئے کہا گھبراہٹ میں اپنی چیزیں نہ بھول جانا، اسے بیگ میں رکھو۔ وہ اسے بیگ میں رکھنے کے بعد ٹارچ کی روشنی میں اس کے ساتھ ساتھ چلتی ہوئی وہاں سے پہلے کمرے میں آئی۔ حشمت نے کوریڈور میں جانے سے پہلے ٹارچ بجھا دی۔ وہ اسے لپٹ کر بولی اندھیرے میں ڈر لگتا ہے۔ وہ اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے بولا باہر قدموں کی آواز سنائی دے رہی ہے۔ وہ ایک دم سے گھبرا کر بولی کیا عروج آ گئی ہے؟ خاموش رہو، مجھے سننے دو۔ وہ دونوں دھڑکتے ہوئے دل سے سننے لگی۔ باہر چوکیدار تھا، وہ کوارٹر کے سامنے سے گزرتے وقت اپنی لاٹھی کو پختہ فرش پر بجاتے ہوئے چلتا رہتا تھا۔ وہ دونوں دم سادے کھڑے رہے، پھر حشمت نے اس کے کان میں کہا میرے پیچھے پیچھے آؤ، قدموں کی آواز ابھرنی نہیں چاہیے۔ آرزو نے اسے پیچھے سے پکڑ لیا۔ وہ دونوں تاریکی میں سنبھلتے ہوئے کوریڈور سے گزر کر بیرونی دروازے تک آئے۔ حشمت سمجھ گیا تھا کہ باہر گلی میں چوکیدار اپنی ڈیوٹی انجام دے رہا ہے۔ لاٹھی بجانے کی آواز دور ہوتے ہوتے گم ہو گئی، یعنی وہ ایک گلی سے دوسری گلی میں چلا گیا تھا۔ حشمت نے دروازے کو کھولا، آرزو باہر آ گئی۔ حشمت نے دروازے کے لاک کو اندر سے پنچ کر کے باہر آ کر اسے بند کیا تو وہ لاک ہو گیا۔ پھر وہ تیزی سے چلتے ہوئے محتاط نظروں سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے اپنی کار میں آ کر بیٹھ گئے۔ میں ان پر مہربان تھا اس لیے کسی نے نہیں دیکھا۔ آرزو کار میں بیٹھنے کے بعد ذرا مطمئن ہو گئی تھی۔ وہ گاڑی کو اسٹارٹ کر کے آگے بڑھنے لگے۔ وہ اسپتال سے دور ہوتے جا رہے تھے، کوئی ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا تھا، میں بھی نہیں، کسی طرح کوئی سزا نہیں دے سکتا تھا، اگر دیتا تو کیا فرق پڑتا۔ وہ ابھی سفر کے دوران کسی حادثے کا شکار ہو سکتے تھے، کسی بڑی مصیبت میں گرفتار ہو سکتے تھے، لیکن یہ سب کچھ ہونے کے باوجود دوائیں نہیں بدل سکتی تھیں جو عروج کے بیگ میں رکھی ہوئی تھی۔
وہ بیگ بند کمرے کے اندر رکھا ہوا تھا۔ اسی میں رکھی ہوئی دوائیں کل کسی وقت بھی عینی تک پہنچنے والی تھی، اور اس کی جان سے زیادہ عزیز سہیلی عروج اپنی دواؤں کو اس کے آنکھوں تک پہنچانے والی تھی۔ ایسی ہوتی کون روک سکتا تھا؟ ہونی تو ہو کر رہتی ہے۔ لوح مقدر پر جو لکھا تھا وہ مٹ نہیں سکتا تھا، اور یہ کوئی نہیں جان سکتا تھا کہ لوح مقدر پر کیا لکھا ہوا ہے۔ میں جانتا ہوں، میں ایک بازیگر ہوں، ہاتھوں کی لکیروں پر تمہارا ہم سفر ہوں، تمہارا دوست بھی ہوں اور دشمن بھی ہوں، تمہارے ساتھ جنم لیتا ہوں، تمہارے ساتھ ہی مر جاتا ہوں۔ میں مقدر ہوں، میں مقدر ہوں، ایک بازیگر۔ کمرے میں گہری تاریکی تھی۔ اس تاریکی میں وہ بیگ بیڈ کے سہرانے رکھا ہوا تھا۔ اس کے اندر آئی ڈراپس کے 2 شیشیاں تھیں۔ دونوں دوائیں انہی کے نام ہو چکی تھی۔ کل کسی وقت ان دونوں میں سے کوئی ایک دوا اس کی آنکھ میں ٹپکنے والی تھی اور قیامت برپا کرنے والی تھی۔ وہ بیگ دونوں سہیلیوں کے درمیان محبت کا ایک پل تھا۔ ایک سہیلی محبت کے اس پل سے دوا لے کر گزرتی تھی اور بڑی محبت سے دوسری سہیلی کا علاج کرتی تھی۔ کیا ہی اچھا ہوتا کہ آج وہ پل ٹوٹ جاتا، وہ بیگ کہیں گم ہو جاتا، ابھی کوئی چور آ کر رات کی تاریکی میں سے چرا کر لے جاتا۔ کیا ہی اچھا ہوتا کہ جب عروج وہاں آتی اور اس بیگ کو اٹھاتی تو چند سیکنڈ کے لیے اس بیگ کو زبان مل جاتی اور وہ بتا دیتا کہ ارے او سہیلی، تو شوقن بن رہی ہے، اس کے لیے دوا نہیں لے جا رہی ہے، وہ بددعا لے جا رہی ہے۔ لیکن وہ بیگ بے زبان تھا، بول نہیں سکتا تھا، ایک بھری ہوئی بندوق کی طرح بستر پر رکھا ہوا تھا۔ بندوق بھی بے جان ہوتی ہے، لیکن انسان کی انگلیاں اس کے اندر کی گولیاں چلاتی ہیں۔ عروج کی انگلیاں بھی اس کے اندر دوا نکال کر ٹپکانے والی تھی۔ یہ اچھا ہی ہے کہ انسان کو اپنی بد نصیبی کا علم پہلے سے نہیں ہوتا۔ اگر معلوم ہو جائے کہ اس کی شامت آنے والی ہے تو شامت آنے سے پہلے ہی ہیبت سے اس کا دم نکل جائے، پھر وہ پہلے سے اپنے بچاؤ کی تدبیر کر لے۔ لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا، ادھر تدبیر ہوتی رہتی ہے، ادھر تقدیر اپنا کام کر جاتی ہے۔ عروج نے گھڑی دیکھی، رات کے 12 بجنے والے تھے۔ گھڑی ٹک ٹک کر رہی تھی اور دل دھک دھک کر رہا تھا۔ وہ جان حیات آنے والا تھا۔ اس کے آنے سے پہلے اس نے ایک بہت ہی سیریس کیس کو اٹینڈ کیا تھا۔ زخمی کے جسم سے 2 گولیاں نکالی تھیں۔ اس کے بچنے کی امید نہیں تھی، لیکن اس نے اپنی ذہانت اور بھرپور صلاحیتوں سے اسے بچا لیا تھا۔ پولیس والے اس سے مکمل رپورٹ لے کر انتہائی نگہداشت والے کمرے میں چلے گئے تھے، جہاں ایک دوسرا ڈاکٹر اس پر بھرپور توجہ دے رہا تھا۔ اسے آپریشن اور پولیس والوں کے جھمیلوں سے نجات مل گئی تھی، اور وہ اب دھڑکتے دل سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ یہ معلوم تھا کہ وہ عینی کے ساتھ اچھا خاصا وقت گزارنے کے بعد اب اس سے ملنے آ رہا تھا۔ دل نے پوچھا، اس نے گھنٹوں عینی کے ساتھ بیٹھ کر کیا باتیں کی ہوں گی؟ اب تک تو یہی دیکھنے میں آ رہا تھا کہ وہ عینی کا نہیں، اس کا دیوانہ ہے۔ وہ اس کے اسرار پر عینی سے محبت جتاتا رہتا ہے۔ ایک طرف سے وہی بادشاہ کو مجبور کر رہی تھی اور اسے جبراً محبت کروا رہی تھی، جبکہ محبت تو خود بخود دل سے ہوتی ہے، جبراً نہیں ہوتی۔ لیکن ایک تدبیر یہ بھی ہوتی ہے کہ اگر نہ چاہتے ہوئے بھی وہ دونوں ایک دوسرے سے ملتے رہیں، ایک دوسرے کے گفتار و رفتار سے، شخصیت سے متاثر ہوتے رہیں، تو یہ تاثر محبت کرنا سکھا دیتا ہے۔ اور عروج کو یقین تھا کہ پاشا عینی سے بھی محبت کرنا سیکھ جائے گا۔ کاروباری دنیا میں اپنی پروڈکٹ کو زیادہ سے زیادہ فروخت کرنے کے لیے اشتہار دیا جاتا ہے کہ اگر فلاں ٹوتھ پیسٹ خریدا جائے گا تو ساتھ ایک برش مفت ملے گا، اگر فلاں شیمپو خریدا جائے گا تو اس کے ساتھ ایک برش مفت ملے گا، اور فلاں بادشاہ کے ساتھ بھی یہی ہو رہا تھا۔ اور فی الحال پاشا کے ساتھ بھی یہی ہو رہا تھا کہ وہ اگر عینی سے محبت کرے گا تو اسے عروج حاصل ہوگی۔ ہر انسان عروج حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ بھی چاہت میں یہی کر رہا تھا۔ فون کے بزر نے اسے چونکا دیا۔ وہ اپنا موبائل فون آن کر کے کان سے لگاتے ہوئے بولی، عینی، کیا یہ تم بول رہی ہو؟ یہ تمہارے بڑے ابو کا فون ہے۔ ہاں، میں نے اسے لے رکھا ہے، کل میں نیا فون خرید لوں گی۔ کیا وہ جا چکے ہیں؟ عروج نے نام نہیں لیا، لیکن عینی سمجھ گئی۔ پاشا ان کا
मुश्तरका महबूब था, इसलिए नाम लेना ज़रूरी नहीं था। वो बोली, हाँ वो यहाँ से 10 बजे गए हैं। इनके जाते ही मैंने तुझे फ़ोन किया तो पता चला तेरा मोबाइल ऑफ है। फिर अस्पताल फ़ोन किया तो मालूम हुआ कि तू किसी पेचीदा ऑपरेशन में मसरूफ़ है। हाँ, बड़ा ही थका देने वाला केस था। खुदा का शुक्र है कामयाबी हासिल हुई है। अब मैं सुकून से बैठी हुई हूँ। क्या वो अभी तक तेरे पास नहीं आए? वो इसे ये बताने से झिझकने लगी कि वो अभी आने वाला है। इसने बात बनाई, अभी तक तो नहीं आए। क्या उन्होंने यहाँ आने के बारे में कुछ कहा था? नहीं, मुझसे तो कुछ नहीं कहा। मैंने आधे घंटे के बाद फ़ोन किया तो पता चला कि वो अपने घर पहुँचे हुए हैं और फ़ोन पर बातें होती रही। क्या बताऊँ उरूज, मैं तो समझ रही थी कि वो तेरे असरार करने पर मुझसे रस्मी मोहब्बत करेंगे, लेकिन बहुत देर तक इनसे बातें होती रही है। मैंने इनके बातों में कोई बनावट महसूस नहीं की। वो वाकई बहुत सच्चे और साफ गो हैं और बड़ी अच्छी और दिलचस्प बातें करते हैं। इनकी बातें दिल में उतरती जाती है। तो खुश तो है ना? बहुत खुश हूँ। तो वाकई सहेली होने का हक अदा कर रही है। हमें एक दूसरे से करीब करके एक दूसरे को अच्छी तरह जानने का मौका दे रही है। मेरी जान, हमने आज तक अपनी किसी ज़रूरत की चीज़ के लिए एक दूसरे से छीना झपटी नहीं की है। अगर हमें एक रोटी मिली है तो हमने इसे आधा करके खाया है। इसकी मोहब्बत भी आधी तुझे और आधी मुझे मिलेगी, लेकिन वो आधी मोहब्बत ही हमारे लिए मुकम्मल होगी। रोज़ बाज़ औक़ात इंसान ऐसी अनहोनी बात सोचता है जो बज़ाहिर मुमकिन ना हो, लेकिन वो फिर भी हो जाती है। ये भी अनहोनी है कि हम दोनों एक ही महबूब से मोहब्बत कर रही हैं। उरूज ने मुस्कुरा कर पूछा, ये बात आज सिर्फ बातें ही होती रही या कोई पेशकदमी भी हुई? ऐनी ने फ़ौरन ही जवाब नहीं दिया। पेशकदमी हुई थी। पाशा के रुखसत होते वक्त इसने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया था, गोया इस बहाने इसका हाथ मांगा था और इसने अपना हाथ इसके हाथों में दे दिया था। ये प्यार का ऐसा जज्बाती मुतालबा था। मुतालबा करने वाली पहले प्यार की इब्तिदा किसी को नहीं बताती, अपने दिल ही में छुपाए रखती है। फिर इसकी ये जज्बाती कमज़ोरी थी सामने आती है कि इसने अपने महबूब को पहले तरसाया या नहीं, तड़पाया नहीं, और फ़ौरन ही इसका मुतालबा पूरा कर दिया। लड़कियां अपनी ये जज्बाती कमज़ोरी किसी सहेली को भी नहीं बताती। और फिर उरूज तो ऐसी सहेली थी कि जो पाशा के हर मामले में इसकी हिस्सेदार थी। वो दोनों एक जान होने के बावजूद अलग अलग लड़कियां थी। इन दोनों के अंदर ये तजस्सुस पैदा होता था कि इनका महबूब किसी के साथ किसी तरह पेश आ रहा है। इसकी कुछ बातें बताने की होंगी और कुछ बातें छुपाने की होंगी। उरूज ने पूछा, तू चुप क्यों हो गई? मैंने पूछा है, क्या इनकी तरफ से कोई पेशकदमी हुई है? हाँ, मैं यही सोच रही थी कि उन्होंने कोई ऐसी बात की है जिसे मैं समझूं कि वो बात आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने ऐसी कोई ख़ास बात नहीं की है। अगर करना भी नहीं चाहते, आज पहली ही मुलाकात थी, रफ्ता रफ्ता बात आगे बढ़ेगी। दरवाज़ा खुले दरवाज़े की तरफ देखते ही उरूज का दिल धड़ से धड़कने लगा। वहाँ पाशा खड़ा मुस्कुरा रहा था। इसने फ़ोन पर हाथ रखकर आहिस्ते से कहा, ऐनी, हम ज़रा खामोश रहना चाहिए। ऐनी है, तुम ज़रा खामोश रहना। इधर से ऐनी ने पूछा, अब तू क्यों खामोश हो गई है? क्या कोई आया है? वो हिचकिचाते हुए बोली, हाँ, इमरजेंसी वार्ड से बुलावा आया है। रात को अक्सर बड़े पेचीदा केस आते हैं। फिर भी तुझसे बात करूँगी, अभी जा रही हूँ, शब्बा खैर। इसने ये कहकर फ़ोन बंद कर दिया। वो मेज़ की दूसरी तरफ इसके सामने एक कुर्सी पर बैठ गया। वो बोली, तुमने इसे ये तो नहीं बताया कि यहाँ आ रहे हो? इसने इनकार में सर हिलाया। नहीं, ये मेरा और तुम्हारा ज़ाती मामला है। इसे बताना कोई ज़रूरी नहीं था। इसे छुपाना भी मुनासिब नहीं है। हम एक दूसरे से कोई बात नहीं छुपाते हैं। जब से तुम हमारी ज़िंदगी में आए हो, मैं इससे झूठ बोलने लगी हूँ, बातें छुपाने लगी हूँ। मेरी एक चोरी तुम्हारी वजह से पकड़ी गई है। कौन सी चोरी? मैं इसे ये छुपा रही थी कि तुम मेरी तरफ मायल हो, लेकिन पिछली रात तुमने फ़ोन पर इसे उरूज समझकर बातें उगल दी और इसे मालूम हो गया कि तुम इससे नहीं, मुझे चाहते हो। सच कभी छुपा नहीं रह सकता, कभी ना कभी ज़ाहिर हो ही जाता है।
तो फिर तुमने इससे बात क्यों छुपाई कि आज मुझसे मिलने आ रहे हो? वहाँ के अंदाज में सर हिलाकर बोला, छुपाना ज़रूरी नहीं था, मगर मैं तुम्हारी हर बात आईनी या किसी से भी नहीं करना चाहता। हमारी अपनी ज़िंदगी, हमारी अपनी एक राजदारी अच्छी लगती है। वो इस बात से अंदर ही अंदर लहरा गई। इसका चाहने वाला सिर्फ इसे अहमियत दे रहा था, बाकी दुनिया की नफ़ी कर रहा था। ऐसे वक्त वो भूल गई कि महबूब की नज़रों में अपनी कदर और कीमत बढ़ा रही है, लेकिन सहेली का भाव गिर रहा है। क्या किया जाए? ज़िंदगी में सिर्फ एक ही चाहने वाला आता है। दिल का मकान किराए पर नहीं दिया जाता, क्योंकि किराएदार बदलते रहते हैं। इसका मकान तो सिर्फ एक ही गाहक आता है जो इसे ख़रीद लेता है। इस मकान में रहकर बोलता है, इसके लिए हंसता है, इसी के लिए रोता है, जैसा जीना और मरना है। अगर ऐसा ना हो और वो हर्जाई हो जाए तो अपने वजूद का सारा मकान बेचने वाली घाटे में रहती है। और उरूज अपनी सहेली की मोहब्बत में घाटे का सौदा कर रही थी। अभी इब्तिदा थी। अभी धीरे धीरे उभरने वाले चोर जज्बे समझा रहे थे कि दुनिया वालों से और ख़ुसूसन अपनी सहेली से भी बहुत से जज्बों को छुपाना होगा, और छुपाने के लिए झूठ बोलना होगा। अगर झूठ नहीं बोलेगी, सहेली को फरेब नहीं देगी, तो अपने मर्द से राजदाराना मोहब्बत करने की फितरी ख्वाहिश को कभी पूरा नहीं होगी। ठीक इन्हीं लम्हात में ऐनी अपने बेड पर करवटें बदल रही थी। बार बार इसे अपने ही हाथ को देख रही थी जो पाशा जानी के हाथों में पहुंच गया था। वो हाथ अब तक इसे अपनी गिरफ्त में लिए हुए थे, और यूँ लग रहा था जैसे वो इसी तरह हमेशा गिरफ्तार किए रहेंगे। इसने मुस्कुराकर इस हाथ को देखा। इस हाथ की अहमियत बहुत बढ़ गई थी। दूसरे हाथ की उंगलियों से इसे छूने लगी। इस हथेली की नज़ाकत व हरारत को और जाज़बियत को वो इतना नहीं समझ सकती थी जितना कि इसे थामने वाले ने समझा होगा। वो शर्मा गई। इसने हथेली को शर्माते हुए अपने चेहरे पर रखा। फिर क्या हुआ? वो सोच भी नहीं सकती थी कि जज्बे कितने दूर तक भटकने लगते हैं। वो हथेली चेहरे पर आई तो एकदम से यूँ लगा जैसे पाशा का चेहरा चेहरे पर आ गया हो। इसने फ़ौरन हथेली को हटा दिया, उठकर बैठ गई। सीने पर यूँ हाथ रखा जैसे धड़कनों को समझा रही हो कि चुप हो जाओ, शोर ना मचाओ, कोई सुन लेगा। ये बातें किसी को बताने की नहीं होती। इसीलिए तो मैंने ज़िंदगी में पहली बार अपनी जान से ज़्यादा अजीज़ सहेली से ये बात छुपाई है। छुपाना पड़ता है। इसे पहली बार ये मालूम हो रहा था कि अपने चाहने वाले की कुछ बातें दिल में छुपा कर रखी जाए, और तन्हाई में सर झुकाकर दिल में झांक कर इन्हें देखा जाए तो फिर तन्हाई नहीं रहती। वो पढ़ने वाला अचानक आकर खुलूत को जुलूत में बोल देता है, जैसे कि अभी वो हथेली के बहाने चेहरे पर छा गया था। इसके दिल में ख्याल आया कि इसने उरूज का हाथ भी अपने हाथों में लिया होगा। हाँ, जब वो बहुत पहले से एक दूसरे से जान रहे हैं, मिल रहे हैं, तो बात बहुत आगे बढ़ गई होगी। लेकिन उरूज ने कभी नहीं बताया कि पाशा ने इसे छू लिया है। वो तो अपनी और पाशा की मोहब्बत को शुरू से ही छुपा रही है। अगर पाशा फ़ोन पर अनजाने में इसे उरूज समझकर हकीकत ना उगल देता तो आज भी इससे हकीकत छुपाती रहती। लेकिन मुझे इससे कोई शिकायत नहीं है। मैं मोहब्बत में पड़ गई है। वो मेरी खातिर अपनी मोहब्बत की कुर्बानी नहीं देना चाहती है। पाशा से दूर होना चाहती थी, लेकिन अब इस शर्त पर पाशा को अपना रही थी कि मुझे भी अपना लेगा। मैं उरूज की बेलौस मोहब्बत से इनकार नहीं करूँगा, लेकिन ये क्या हो रहा है कि पाशा के आने से मुझसे झूठ बोलने लगी है, और आज मैं भी इससे झूठ बोल रही थी। हम दोनों एक दूसरे के लिए सच्ची हैं, लेकिन हमारे अंदर झूठ रेंगने लगा। क्या आइंदा भी ऐसा होगा? लीजिए, यहाँ पर रोक रहा हूँ। दिलचस्प कहानी जारी है। अल्लाह हाफिज़। देखते रहिए। ये 28 पार्ट है। अल्लाह हाफिज़।